दोस्तों आखिरकार पाकिस्तान जो है वो मान गया है कि पाकिस्तान के अंदर इंडिया की जो डीप स्टेट है वो बहुत सारे पाकिस्तानियों को मार रही है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर 3 रोज़ा दौरे पर आज मुत्तहिदा अरब अमारात जाएंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि निगरान वज़ीर आज़म 3 रोज़ा दौरे में यूएई के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद से मुलाकात करेंगे। बलूचिस्तान में, सिंध में, इस्लामाबाद तक आकर वो लोग बैठते हैं। मिसिंग पर्सन्स का इशू, जी हाँ, काकड़ साहब का कहना ये है कि उसमें पाकिस्तान की कोई भी एजेंसी इन्वॉल्व नहीं है। 26 नवंबर 2008 को मुंबई में अटैक्स हुए थे, जिसके नतीजे में 166 के करीब लोग हलाक हुए। ज़्यादातर भारतीय शहरी थे, लेकिन वो पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे जो कश्मीरी एक्टिविस्ट माजी में रहे हैं उनको मार रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। तो दोस्तों, इंट्रो देख के आप सभी को पता ही लग गया होगा कि पार्क मीडिया जो है वो कैसा रिएक्शन दे रहा है, और इस पे क्या रिएक्शन दिया है पार्क मीडिया ने वो हम देखेंगे वीडियो में आगे। और तब तक मैं आपको मिलता हूँ वीडियो के एंड में। तब तक हमारे साथ जुड़े रहिए वीडियो में। इसराइली और अमेरिकी शहरी भी उसमें जाँ भाग हुए। उसके बाद पाकिस्तान में 7 अशख़ास को गिरफ़्तार किया गया। उनके ख़िलाफ़ मुक़दमा अभी तक चल रहा है। 15 साल गुज़र गए हैं, लेकिन मुक़दमा अपने मंतक़े अंजाम तक अभी नहीं पहुँचा। उसकी बहुत सी वजूहात हैं, उसका ज़िक्र मैं पहले भी करता रहूँगा, अभी भी करूँगा। लेकिन इस ज़िम्न में क्योंकि 15 बरस होने को आ गए हैं, तो एक आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स में छपा है, और ये इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। ये शिशिर गुप्ता साहब हैं, उनका आर्टिकल है। और हिंदुस्तान टाइम्स भारत का बहुत बड़ा अखबार है, और इस आर्टिकल में 1-2 बातें ऐसी हैं जिससे मैं मुकम्मल तौर पे इत्तेफाक करता हूं, और जो इनकी एप्रीहेंशन है शायद वो दुरुस्त हो जाए। गुप्ता साहब को ये परेशानी है कि कहीं जो फ़लस्तीन ने या हमास ने किया 7 अक्टूबर को इसराइल में, कहीं उनसे इंस्पिरेशन लेकर रेजिस्टेंस जो है और जो लेजिटिमेट स्ट्रगल है, ये कहीं दोबारा ज़ोर न पकड़ जाए। और फिर उनका एक कहना ये भी है कि चूँकि हमास के पीछे जो 7 अक्टूबर का है वो उसके पीछे ईरान का हाथ था, तो इसलिए उसको ये कामयाबी मिली। और उनको ख़तरा ये भी है कि चूँकि बकौल उनके मुबैना तौर पे उन्होंने बात की है, मैं दोहरा देता हूँ कि चूँकि लश्कर तैयबा और ISI पाकिस्तान की जो हैं वो इन मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट करती है, तो मुमकिन है कि इस किस्म का वाक़या जिस तरह हमास ने ईरान की सपोर्ट के साथ 7 अक्टूबर को इसराइल के ख़िलाफ़ एक्शन लिया, तो मुमकिन है कि इसी किस्म का वाक़या, मुंबई का वाक़या, उसी तरह का वाक़या भारत के किसी और बड़े शहर में करवाया जाए, और फिर ISI लश्कर तैयबा को या जैश मोहम्मद इस किस्म के जो अस्करी जो बैंड ऑर्गेनाइजेशन है पाकिस्तान में उनको इस्तेमाल करे। तो मैं पहली बात तो बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि कश्मीरी इंस्पिरेशन ले सकते हैं, और ये होता है। एक हक़ खुद इरादियत की जो जद्दोजहद है किसी दुनिया के किसी एक हिस्से में लड़ी जा रही है, तो दुनिया के दूसरे हिस्से में उसी किस्म की अगर एक जद्दोजहद हो रही है, तो एक दूसरे से इंस्पिरेशन लेते रहते हैं। तो ये मुमकिन है कि हम आने वाले दिनों में देखें कि कश्मीरी रेजिस्टेंस ज़्यादा जान पकड़े, मजबूत हो, तो ये कोई अनोखी बात नहीं होगी। और कश्मीरियों ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी हैं, हम जानते ही हैं, और अभी तक वो डटे हुए हैं। गो के भारत का क्लेम तो यही है कि 5 अगस्त 2019 के बाद तो हालात बिल्कुल तब्दील हो गए, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। अभी भी कश्मीरियों के जो दिल हैं वो पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। वो अभी भी जो शख्स मकबूजा जम्मू और कश्मीर में शहीद होता है, वो पाकिस्तान के परचम में उसको दफनाया जाता है, तो बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए अभी ये मामला मुमकिन है कि ज़रा ज़ोर पकड़े। जहाँ तक ये ख़दशा ज़ाहिर करना कि जी पाकिस्तान ISI ने ये मुंबई करवाए, ये अब बड़ी बातें घिसी पिटी हो गई हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने तो हर दफ़े बहुत कोशिश की कि भारत की जानिब से हमें कोई ताउन मिले ताकि हम इस मुक़दमे को उसके मंतक़ी अंजाम तक पहुँचाएँ, लेकिन भारत शायद चाहता ही नहीं है। और मेरा अपना ख्याल यही है, और मैंने अपनी किताब हॉस्टिलिटी में इसका जिक्र बड़े वाज़ेह अंदाज से किया है कि भारत चाहता ही नहीं है कि मुंबई का मुक़दमा
اپنے منطقی انجام تک پہنچے، بلکہ اس کی خواہش یہی ہے کہ یہ مقدمہ اسی طرح رہے، اور بھارت کو ایک ٹاکنگ پوائنٹ ملا ہوا ہے اور وہ پاکستان کو اس کے حوالے سے تنقید کا نشانہ بناتا بھی رہتا ہے۔ تو یہ بھارت تک کہنا کہ جی پاکستان نے کروایا، اور اس کے بارے میں بھی بہت سے شک و شبہات ہیں، کیونکہ جب یہ ISI جب یہ واقعہ ہوا تھا ممبئی اٹیک کا 2008 میں، تو پاکستان نے فوراً یہ کہا تھا کہ جی آئیے جوائنٹ انویسٹیگیشن کروا لیتے ہیں۔ ہمارے ہاں 2006 میں بھارت اور پاکستان ایک جوائنٹ اینٹی ٹیرر میکنزم پہ ایک ہمارا ایک ایگریمنٹ ہے، اس کو ہم انووک کرتے ہیں اور جوائنٹلی اس کی انویسٹیگیشن کرواتے ہیں، لیکن بھارت نے اس کو بھی تسلیم نہیں کیا۔ یہ بیسیکلی ایک سٹوری آئی ہے دا انٹرسیپٹ کی، پڑھنے والی سٹوری ہے کہ اس میں یہ کہتے ہیں کہ جو انڈیا کی جو ڈیپ سٹیٹ ہے، جو ان کی انٹیلیجنس کے لوگ ہیں، اور جو فورن ممالک میں رہ رہے ہیں اس حوالے سے، اور کہیں سکھس کا بھی ذکر ہوتا ہے، لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ میں جو کوسچن بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں جی ہمارے ریلیجس انسٹیٹیوشنز میں گھسی ہوئی ہے، ہماری جو ہے وہ آرمڈ انسرجنسی میں ہے، کشمیر کے اندر وہ انوالو ہے، ہمارے جو سکھ ایکٹیوسٹ ہیں پاکستان میں ان کے پیچھے ہے، تو بھائی ہماری سرکار کیا کر رہی ہے؟ ہماری سرکار صرف اس چیز میں مصروف ہے کہ ہم صرف باتیں کریں گے یا صرف لیٹر لکھیں گے، یہ لیٹر بازی ہوگی، یہ کیا یہ کام ہے ہماری سرکار کا؟ کوسچن یہ آتا ہے کہ جو پاکستان کہتا ہے، اور جو پاکستان جسے وہ کہتے ہیں نا کہ اس حوالے سے ایک موقف رکھتا ہے، ٹھیک ہے جی، وہ موقف یہ ہے جناب کہ پاکستان کے اندر بہت سارے ایسی جگہوں کے اندر ایسے نیٹ ورک موجود ہیں، اور وہ کرتے کیا ہے، پاکستان کی جو ایک انٹیلیجنس بیورو ایک ادارہ، بیسیکلی یہ ایک ایسا ادارہ ہے جو تو دوستو ابھی تک آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ پارک میڈیا کیسے انڈیا کے بارے میں برائی کر رہا ہے اور اس کی کیا رائے ہے انڈیا کے بارے میں۔ تو دوستو آگے بھی دیکھتے رہیے ویڈیو کو، اور میں آپ کو ملتا ہوں ویڈیو کے اینڈ میں۔ ایک امریکی ادارے FBI کی طرح کا ہے، اور اب یہ پاکستان کی انٹیلیجنس بیورو یہ کہتی ہے کہ جو انڈین انٹیلیجنس کے لوگ ہیں وہ UAE میں اور افغانستان میں پائے جاتے ہیں۔ سو آپ بھی پتہ یہ چلتا ہے کہ افغانستان کے علاوہ پاکستان نے ایک اور ملک دریافت کیا ہے، یونائٹڈ عرب ایمریٹس، جہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے اندر وہاں سے بیٹھ کے آپریشنز کرواتے ہیں، اور ان کے جو فٹ پرنٹس ہیں انڈین انٹیلیجنس کے، جو ڈیپ سٹیٹ کے، پوری دنیا کی ڈیپ سٹیٹ ہوتی ہے، پاکستان کی بھی ہے، باقی ملکوں کی ہے، ہماری ذرا ڈیپ سٹیٹ تھوڑی پولیٹیسائز ہے، اور وہ کہتے ہیں جی کہ یہ پورے خطے میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں، اور یعنی پاکستان کی کسی بھی ایجنسی نے پاکستان کے سٹیزنز کو غائب نہیں کیا، ان کو اٹھا کے نہیں لے گئے۔ یہ جو ڈس اپیرنسز کے کیسز ہیں اس میں پاکستان کی کوئی بھی ایجنسی جو ہے وہ انوالو نہیں ہے۔ اب کیا کہیں جی، اب کاکڑ صاحب کہہ رہے ہیں تو ٹھیک ہی کہہ رہے ہوں گے، ورنہ ہمیں تو ایسا نہیں لگتا۔ تو آخر ان لوگوں کو کون لے جاتا ہے؟ زمین کھا جاتی ہے یا آسمان نگل لیتا ہے؟ آخر ہوتا کیا ہے؟ لیکن نہیں، زمین کھا جاتی ہے آسمان نکل لیتا ہے، پتہ نہیں آسمان کھا جاتا ہے زمین نکل لیتی ہے، بہرحال ایسا کچھ ہے محاورہ، تو آپ لوگ خود ہی کریکشن کر لیے گا، مجھے لکھ کے نہ بتائیے گا۔ لیکن ہاں میں یہ بتا رہی تھی کہ کاکڑ صاحب جو ہے جی، ان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان کی کوئی ایجنسی جو ہے وہ اس طرح کا کام نہیں کر رہی جس میں کہ لوگ جو ہے وہ ڈس اپیئر ہو جائیں، یا لوگ جو ہیں وہ مسنگ پرسن میں چلے جائیں، اور یہ چیز جو ہے یقیناً کوئی اور کر رہا ہے۔ کون کر رہا ہے بھلا؟ ہو سکتا ہے راہ کر رہی ہو، لیکن خیر راہ کیسے کرے گی؟ اس لیے کہ راہ کرنے کے لیے تو جی آپ کو پتہ ہے کہ جی ہمارے یہاں تو کئی لوگوں کے اوپر الزام بھی لگ چکے ہیں کہ جی یہ را کے ایجنٹ ہے اور یہ را کے ایجنٹ ہے، مگر ہو رہا ہے بہت زیادہ مسنگ پرسنز کا ایشو جو ہے وہ ہے پاکستان میں، ہائی لائٹ بھی کیا جا رہا ہے، لیکن اگر کوئی نہیں مان رہا تو ہماری گورنمنٹ نہیں مان رہی۔ جی ہاں، اب انوار اللہ کاکڑ صاحب جو اس وقت کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہے، انہوں نے بھی صاف صاف کہہ دیا کہ جی اس میں تو ایجنسیز انوالو ہیں ہی نہیں ہماری، جبکہ میرے ہی شو میں جو ہے ایک آدھ بار آ کر کچھ لوگ یہ بتا چکے کہ ہاں جی ایجنسیز ہیں، لے جاتی ہیں، چھوڑ جاتی ہیں۔ ویڈیو دیکھ ہی لیا ہے، تو آپ کی کیا رائے ہے وہ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں، اور ویڈیو کو لائک کریے، زیادہ تر شیئر کریے۔ جے ہند۔